نارين الشاخ هريا قد لهنا كندا Thank you.
Thank you.
خوش آمد سے میرے پی کو منانا
What?
دفع پیش کروں ابو علی کلندر فرماتے ہیں گر دوست جلوہ گر شود شب خانہ امن تو اس کی نظر کیا ہوگی گر دوست جلوہ گر شود شب خانہ امن ہوش و حواس صبر کنم من نثار دوست آ جائے Come on.
ਹੋਰ ਪਰੇ